بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل بیوٹی ورلڈ. تو کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے ویورز آپ لوگ خیر خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو آج میں آپ لوگوں کے لیے اس ویڈیو میں لے کر آئی ہوں جیکٹ اسٹائل ٹاپ ڈیزائن. ویورز اگر آپ غور کریں تو یہ دیکھیں آپ، موسٹلی جو آپ اس میں ٹاپ دیکھ رہی ہیں کاٹن اسٹائل میں بنے ہوئے ہیں اور جیکٹ اسٹائل میں بھی ہیں زیادہ تر. تو ویڈیو کا اینڈ تک دیکھیے، انشاءاللہ آپ کو بہت ہی پیارے ٹاپ دیکھنے کے لیے ملیں گے. بہت ہی اسٹائلش، کچھ امبرائڈرڈ ہیں اور کچھ تو بہت ہی خوبصورت ہیں. تو آپ دیکھ کر اس طرح کے ٹاپ جو ہیں خود سے ڈیزائن کروا سکتے ہیں، لیسز کی مدد سے آپ ڈیزائننگ کروا سکتے ہیں یا پھر آپ امبرائڈری کروا سکتے ہیں. جیسا کہ آپ ویورز جانتے ہیں کہ آج کل ونٹر سیزن شروع ہو چکا ہے، تو ونٹر کے حساب سے آپ کوئی بھی فیبرک لے لیں. اگر آپ کسی گرم فیبرک پہ بنانا چاہیں تاکہ ایز اے جیکٹ بھی آپ اسے پہن سکیں، تو آپ گرم فیبرک پہ بھی بنوا سکتے ہیں، ادروائز آپ کاٹن میں بنوا سکتے ہیں. اور اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ اسے مڈ سمر میں، ونٹر میں اور سمر میں بھی پہن سکیں گے. تو ویورز یہ تمام جو آپ اسٹائل دیکھ رہے ہیں ٹاپ کے، یہ خود سے ڈیزائن کروائے ہوئے ہیں اور تمام ہی بہت خوبصورت ڈیزائن ہیں. 40+ ڈیزائنس ہیں جو آپ اس وقت ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں. امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئیں گے. تو یہ تو آپ لوگ خود سے بتائیں گے آپ ہمیں کمنٹ کر کے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی ہے، آج کے یہ ڈیزائن اسٹائل کیسے لگی ہیں. یہ دیکھیں ویورز، یہ نیٹ پر بنا ہوا ہے اور یارک جو اس پر لگا ہوا ہے امبرائڈرڈ. آپ نے دیکھا ہوگا کہ مارکیٹ سے پاکستان میں تو اسپیشلی اس طرح کے یارک پاکستان سے مل جاتے ہیں مارکیٹ سے، اور آپ پھر اس طرح سے آپ یہ جیکٹ اسٹائل میں اپنے ٹیلر سے اسٹچ کروا سکتے ہیں. بہت خوبصورت ٹاپ کے ڈیزائن ہیں ویورز، کچھ بند بھی ہیں آگے سے اور کچھ موسٹلی جیکٹ اسٹائل میں ہی. دیکھیں انہوں نے کتنے اچھے طریقے سے کیری کیا ہوا ہے، اندر شفون کا انہوں نے جو ہے ٹاپ پہنا ہوا ہے، اس کے اوپر شارٹ جیکٹ، تو بہت اچھا سا اسٹائل ہے. تو آپ اس ویڈیو سے یہ بھی دیکھ سکتے ہیں یہ ٹاپ وغیرہ کس طریقے سے کیری کیے جاتے ہیں. کچھ ماڈلس نے مطلب انہیں کیری کیا ہوا ہے بہت اچھے طریقے سے. تو ویورز اسی طرح سے میں آپ لوگوں کے لیے بہت اچھی اچھی سی جیکٹس لے کر آتی رہوں گی. آج کی ویڈیو میں بہت ہی پیارے ڈیزائن میں نے آپ لوگوں کو کوشش کی ہے دکھانے کی، اور اگر آپ مزید کچھ دیکھنا چاہتے ہیں اسپیشل تو آپ لوگ پلیز ہمیں کمنٹ کر کے بتائیے گا، اور میں آپ کے لیے ضرور لے کر آؤں گی آپ کی چوائس کے مطابق، آپ کی ریکوائرمنٹ کے مطابق ویڈیوز. اور اگر کچھ ایسا دیکھنا چاہتے ہیں جو آپ نے اس سے پہلے ہمارے چینل پر نہ دیکھا ہو، تو آپ یہ تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اسپیشلی کہ آپ ضرور بتائیے کہ آپ اپنے چینل پر اس طرح کی چیزیں بھی دکھائیں. اس طرح کی چیزیں ہم نے آپ کی چینل پر پہلے نہیں دیکھیں، تو انشاءاللہ میں ضرور لے کر آؤں گی آپ کے لیے. تو بہت ساری دعائیں ہیں آپ لوگوں کے لیے ویورز. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ، ٹیک کیئر.